اسٹیپ ٹو ریئلزم، ٹشو پیپر میں لپٹے عشق اور ان میں ہی لپٹا لمس اور سہمی سی خوشبو، میز پر سگریٹ کی آدھی بند اور آدھی کھلی ڈبیا سے باہر جھانکتے سگریٹ کے سر جو زرد تھے اور ان کی گردن پر نشان تھے، ان کا باقی جسم کیسا تھا خدا جانے۔ کٹے ناخن کا ایک شفاف ٹکڑا، مشتری کا ذائچہ، وہ بھی چھٹے گھر تک۔ لکیریں، دائرے، گھڑیال کی سوئیاں، ستارہ، گرم چائے، تیز مرچیں، نرم لہجے۔ قسم سے میں تو دل سے آپ کو بھائی سمجھتی تھی، میں ویسی لڑکی بالکل بھی نہیں ہوں۔ پتہ ہے مجھ کو پہلے دن سے ہی ایسا لگا تھا آپ اوروں سے جدا ہیں، ٹیشو پیپر میں لپٹے عشق باتیں کر رہے ہیں، یہ آدھی بند اور آدھی کھلی سگریٹ کی ڈبیا سے نشان زد گردنیں، یہ واقعی میں کچھ نشاں ہیں، دائرے ہرگز نہیں ہیں۔ وہ گردن پر نشاں وارفتگی کے، وہ پاؤں دودھیا پاؤں، وہ سجدے، وہ پیروں سے، وہ پاؤں سے لے کر پیشانی تلک کی کل مسافت، سلا کیسا، گلا کیسا، میں روحانی محبت اور جسمانی تعلق کی بھی نسبت مانتا ہوں، پر تیرا بیٹا میرے جیسا نہیں لگتا۔